السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال تعالى فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازْ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ رَبِّ شْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَحَلُ الْعُقْدَةً مِنْ لِسَانِ يَفْقَهُ قَوْلِي سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ إن العزة لله جميعا هو السميع العليم تمام قسم کی تعریفوں کا حقدار صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک ہے جس نے پوری کائنات کو چھ ایام میں پیدا کیا اور اپنے آپ کو عرش پہ مستوی کیا اس اللہ کا عرش ساتوں آسمانوں کے اوپر ہے پڑھتا ہوں میں درود اور آپ سب بھی پڑھیں درود رحمت للعالمین محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جس پر درود پڑھنے کا حکم دیا ہے رب العالمین نے اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سامعين آج کی ہماری اس تقریر کا عنوان ہے حقیقی کامیابی کیا ہے کسی سے سوال کیا جائے کامیابی کیا ہے نوجوان یہ کہیں گے کہ ڈگری ہاتھ میں آ جائے بہترین جاب ہمیں مل جائے بہترین تنخواہ ہو گاڑی مل جائے فور ویلر یا اچھی والی ٹو ویلر خوبصورت لڑکی سے نکاح ہو جائے یہ کامیابی ہے کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ امریکہ کا ویزا مل جائے اور وہاں پر اچھے پوسٹ پر جاب مل جائے یہ کامیابی ہے کچھ لوگوں کی ذہنیت یہ ہے کہ سعودی عرب کا ویزا مل جائے وہاں پر بہترین جاب مل جائے یہ کامیابی ہے بڑے بزرگ ہیں تو وہ یہ کہیں گے کہ میری اولاد پڑھ لکھ کر سیٹل ہو جائے ان لوگوں کے اچھے جگہ پر نکاح ہو جائے یہ خوش رہے یہ ان کے لئے کامیابی ہے ان کی سوچ کے مطابق حقیقی کامیابی اللہ عز و جل نے بیان کیا ہے قرآن سورہ آل عمران کی آیت نمبر 185 میں قرآن میں سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 185 اللہ نے کہا فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاز جسے جہنم کی آگ سے بچا لیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے وہ کامیاب ہو چکا سب سے بڑی کامیابی فوز العظیم سب سے بڑی کامیابی ہے جنت میں داخلہ مل جائے جہنم کی آگ سے ہم بچ جائیں کیسے جہنم کی آگ سے بچیں گے اور کیسے جنت میں ہمیں داخلہ مل جائے گا اس کے لیے علم حاصل کرنا ضروری ہے مسلمانوں جنت حاصل کرنے کے لیے اللہ کی عبادت کرنا ہے کیونکہ پیدا کیے گئے ہیں اس اللہ کی عبادت کرنے کے لیے ہم مخلوق ہیں اللہ خالق ہے
ہمیں اس کی بندگی میں زندگی گزارنا ہے. وہ اللہ رب العالمین کی عبادت کریں گے, اس کو راضی کر لیں گے, جہنم کی آگ سے بچ جائیں گے, جنت میں داخل ہو جائیں گے. موت کے بعد والی جو زندگی ہے اس میں, اخروی زندگی, آخرت کی زندگی. عبادت طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہوگی تب وہ عبادت قبول ہے اللہ کے پاس, اور پھر جنت مل جائے گی. کیونکہ صحیح مسلم حدیث نمبر 1718 میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ الفاظ موجود ہیں, عائشہ رضی اللہ عنہ روایت کرتی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد, جو کوئی بھی جو کچھ بھی عمل کرے اس عمل پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مہر نہیں ہے, فهو رد, وہ رد ہونے والا عمل ہے. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے عمل نہیں کریں گے آپ تو آپ کے اعمال اللہ کے پاس قبول نہیں ہیں, رد ہو جائیں گے وہ اعمال. اب عبادت اللہ کی کرنا ہے جہنم سے بچ کے جنت میں داخلے کے لیے, تو عبادت کا طریقہ نبوی ہے, طریقہ نبوی کی عبادت ہی قبول ہے. تو طریقہ نبوی کیا ہے یہ جاننے کے لیے علم حاصل کرنا ضروری ہے. علم کا حاصل کرنا فرض ہے مسلمانوں. سنن ابن ماجہ حدیث نمبر 224, انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں, طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم, علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے. علم کیا ہے جانتے ہو؟ آپ انڈیا میں آئی پی ایس کر لیجئے, آئی اے ایس کر لیجئے, انجینئرنگ کر لیجئے, کسی بھی فیلڈ سے آپ ڈگری حاصل کر لیجئے, پوسٹ گریجویشن آپ کر لیجئے, وہ علم نہیں ہے, وہ ہنر ہے مسلمانوں, ہنر ہے وہ. علم کیا ہے؟ اللہ کے عرش سے نازل ہوا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر مکہ اور مدینہ میں, وہ علم ہے. یعنی قرآن اور حدیث, قرآن اور حدیث کا علم حاصل کرنا فرض ہے. جہنم سے بچنا ہے تو علم حاصل کرنا فرض ہے, کیونکہ علم حاصل کریں گے تو جان جائیں گے کہ کفر کیا ہے, شرک کیا ہے, منافقت کیا ہے, اللہ کی نافرمانی کیا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کیا ہے, یہ جان جائیں گے. علم سے دور رہیں گے تو نہ کفر کی تمیز ہوگی, نہ شرک کی تمیز ہوگی, نہ ہی منافقت کی تمیز ہوگی, نہ ہی نافرمانی اللہ کی, نافرمانی رسول اللہ کی. ان تمام چیزوں کی کوئی تمیز نہیں کر سکے گا انسان, اور جیسے گزار رہا ہے زندگی بس اسی میں زندگی گزرے گی, موت آئے گی, چلے جائے گا. علم حاصل کریں گے تو پھر اپنے آپ کو کفر سے بچا لیں گے, شرک سے بچا لیں گے, منافقت سے بچا لیں گے, اللہ کی نافرمانی رسول اللہ کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچا لیں گے. اور جب کفر سے, شرک سے, منافقت سے, اللہ کی اور اس کے رسول کی نافرمانی سے بچ رہے ہیں, زندگی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہج اور صحابہ رضی اللہ عنہ مجمعین کے منہج کے مطابق چل رہی ہے, تو الحمدللہ جنت کے وارث آپ بن جائیں گے, ہم بن جائیں گے انشاءاللہ. علم حاصل کریے. علم حاصل کرنے کے دو طریقے, ایک اقرأ باسم ربک الذی خلق, اس آیت کے مطابق پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے تمہیں پیدا کیا, تو پڑھ لکھ کر علم حاصل کیا جاتا ہے. اب اگر عمر نکل چکی ہے اور عمر نکل گئی ہے, یا پھر نہیں بہانے ہیں, نہیں میں اب نہیں پڑھا, اما ابا نہیں پڑھا, اس وجہ سے نہیں پڑھ پایا, اب کیسے, تو دوسرا طریقہ ہے علم حاصل کرنے کا. سورہ انبیاء میں ہے یہ آیت, غالباً آیت نمبر 7 ہے, فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, سوال کرو اہل ذکر سے اگر تمہیں علم نہیں ہے تو. اہل ذکر سے مراد جس کے پاس علم ہو, اہل علم, ان سے سوال کرو اور علم حاصل کرو. سوال کرو غسل کا کیا طریقہ ہے, سب سے پہلے سوال کرو
کہ ایمان کیا ہے، اسلام کیا ہے. ایمان کے ارکان چھ ہے، اللہ پر ایمان لانا، قیامت کے دن پر ایمان لانا، اللہ کے فرشتوں پر ایمان لانا، اللہ کے کتابوں پر ایمان لانا، اللہ کے نبیوں پر ایمان لانا، اچھی اور بری تقدیر پر ایمان لانا. ایمان کے پانچ ارکان سورہ بقرہ آیت نمبر 177 میں ہیں، بیان کر دیا اللہ نے. ایمان کا چھٹوا رکن تقدیر جو ہے سورہ فرقان آیت نمبر 2 اور دیگر آیتوں میں بھی ہے. تو ایمان کے ارکان جو ہے ان پر ایمان لانا، ویسے جیسے ایمان لایا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ رضی اللہ عنہ مجمعین نے. پھر اسلام کیا ہے یہ جان لینا، پھر اسلام کے ارکان پر بھی ایمان رکھتے ہوئے عمل کرنا ہے، کیونکہ صلاح نماز ایمان میں داخل ہے. تو ایمان رکھنا ہے ان پانچ ارکان پر. اسلام کے پانچ ارکان کیا ہے؟ پہلا کلمہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ کلمہ، کلمہ توحید، کلمہ شہادت، اور اس کی گواہی دینا ہے. اشہد گواہی دینا ہے، جس تک بات نہیں پہنچی اس تک بات پہنچانا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور محمد اللہ کے بندے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. گواہی ان تک پہنچانا ہے جس تک یہ بات نہیں پہنچی. یہ دعوت و تبلیغ پہلا رکن اسلام، خود بھی ایمان لانا ہے اور پھر اس کلمہ شہادت اور کلمہ توحید کی دعوت و تبلیغ بھی کرنا ہے. اشہدو گواہی دینا ہے. دوسرا رکن اسلام، اسلام کا دوسرا رکن نماز قائم کرنا ہے. اقیم الصلاۃ، اللہ نے قرآن میں بہت سارے مقامات پر کہا نماز قائم کرنا، نماز پانچ وقت کی پابندی کے ساتھ اس کے مقررہ وقت میں پڑھنا ہے. سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 103، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، بے شک نماز فرض ایمان والوں پر اس کے مقررہ وقت میں نماز قائم کرنا ہے. تیسرا، مال جو ہے اللہ کی جانب سے عطا کردہ، وہ نصاب کو پہنچ چکا الحمدللہ، تو زکات ادا کرنا ہے. تیسرا رکن ہے اسلام کا زکات ادا کرنا. چوتھا رکن اسلام کا رمضان المبارک کے مہینے کے روزے رکھنا. اور پانچواں رکن حج بیت اللہ، اللہ کے گھر کا حج کرنا. استطاعت، من استطاع الیہ سبیلا، جس کے پاس استطاعت ہے اس راستے میں نکلنے کی، وہ نکلے اور اللہ رب العالمین کے گھر کا حج کرے. پانچ ارکان اسلام، ان پر ایمان لانا ہے اور عمل کرنا ہے. اب عمل کرنے سے پہلے دیکھیے، امام بخاری رحمت اللہ علیہ، کتاب جو صحیح بخاری ہے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے، محمد بن اسماعیل البخاری رحمت اللہ علیہ، ان کی جو کتاب ہے صحیح بخاری، اس میں سب سے پہلے کتاب الوحی انہوں نے لکھے ہیں، اس کے بعد کتاب الایمان، تیسرے نمبر پہ کتاب العلم، چوتھے نمبر پہ کتاب الطہارہ، پانچویں نمبر پہ کتاب الصلاۃ. ایمان لانا ہے تو کیسے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خود جبرائیل آ کے بتا رہے کہ آپ رسول اللہ کے، یعنی وحی کے بعد معلوم ہو رہا ہے کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور یہ کائنات کا پیدا کرنے والا صرف اور صرف ایک اللہ ہے، اور وہی معبود برحق ہے، اور وہی رزاق ہے، اور وہی رب ہے، اور وہی قیوم ہے، اور وہی الحی القیوم ہے. یہ بات کی وحی کے ذریعے سے تعلیم ملی. ایمان لانا ہے تو پہلے کتاب الوحی لکھے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، دوسرے نمبر پہ کتاب الایمان، ایمان لانا ہے. اس کے بعد تیسرے نمبر پہ، ایمان لانے کے بعد فوراً نماز نہیں، کتاب العلم، علم حاصل کرو. کیونکہ نماز پڑھنا ہے تو کیسے پڑھنا ہے، یہ کیسے پڑھنا ہے، یہ سوال جو ہے اس کا جواب علم حاصل کرنے پر جواب ملے گا کہ کیسے نماز جو ہے ادا کرنا ہے، نماز کیسے قائم کرنا ہے. کتاب العلم، جب کتاب العلم پڑھیں گے معلوم ہوگا کہ علم کی کیا اہمیت ہے، تو پھر علم حاصل ہو جائے گا. چوتھے نمبر پہ فوراً نماز نہیں ہے، کتاب الطہارہ، یعنی غسل کا بیان، وضو کا بیان، پاکی ہو جائے گی. اس کے بعد پھر کتاب الصلاۃ، نماز. تو یہ ترتیب ہے. اللہ کے بندو، جہنم سے بچنا ہے تو علم حاصل کرنا ضروری ہے، علم کی بڑی اہمیت ہے. معاشرے میں بہت سارے بگاڑ
اور بہت سارے خرافات اور بہت سارے مسائل ہیں زندگیوں میں لوگوں کے. علم اگر ہوتا تو مسائل زندگی میں نہیں ہوتے. علم نہیں ہے, علم کی کمی ہے. کمی کیا ہے ہی نہیں بہت ساروں کے پاس تو علم. میں ایسے کئی لوگوں سے ملاقات کیا ہوں یو پی میں اور دیگر مقامات میں, مکمل ہندوستان میں اللہ نے جہاں کہیں بھی مجھے شمال سے جنوب تک, مشرق سے مغرب تک پہنچائے ہیں. کبھی کوئی آ کر سامنے بیٹھے, میں کاؤنسلنگ کر رہا ہوں, رقیہ پڑھ رہا ہوں ان پر, اگر کچھ ان کی زندگی میں روحانی امراض ہے یا جو کچھ بھی ہے, پھر ان سے سوال کرتا ہوں کلمہ کیا ہے. کلمہ توحید نہیں معلوم, کلمہ شہادت نہیں معلوم. جی عمر 30 سال, عمر 35 سال, اللہ نماز میں کیا پڑھ رہے ہیں؟ بس جیسا امام کر رہے ویسا کر رہا ہوں. اٹھ بیٹھ, اٹھ بیٹھ. تو علم ہوتا تو یہ سب چیزیں نہیں ہوتی زندگی میں. گمراہی میں ہے امت, اللہ ہدایت دے سب کو, آمین. تو مسلمانوں جہنم سے بچنا ہے تو علم حاصل کرو انشاءاللہ, پھر تمام اعمال محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہو جائیں گے. آپ کو معلوم ہے موطأ امام مالک میں حدیث ہے, ترکت فیکم امرین کتاب اللہ و سنتی لن تضلوا ما تمسکتم بهما. میں تمہارے درمیان میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, کتاب اللہ اور میری سنت. تم اس کو مضبوطی سے تھام لو, کوئی تمہیں گمراہ نہیں کر سکے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے یہ. تو دو چیزیں کیا ہے وہ؟ اللہ کا قرآن اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں. کہاں پر ہے رسول اللہ کی سنتیں؟ حدیث کی کتابوں میں. تو قرآن اور حدیث اٹھائیں گے, پڑھیں گے, الحمدللہ سمجھیں گے. جو نہیں سمجھ میں آ رہا, فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, سوال کر لو اہل ذکر سے اگر تم علم نہیں رکھتے تو. یہاں پر تقلید کی جڑ کاٹ کے پھینک دیے رب کریم. تقلید کا نظام شریعت اسلام میں نہیں ہے. مقلدین دیوبندی, مقلدین بریلوی, مقلدین مودودیت والے جماعت اسلامی, اور مقلدین دعوت اسلامی ہرا شملہ کالی کملی, اور یہ الیاسی جماعت, اور نہ جانے جتنے بھی لوگ ہیں, یہ تقلید کے راہوں پر ہے. یہ تقلید شرک ہے. کبھی تقلید گناہ کرواتی ہے, کبھی تقلید بدعت خرافات کرواتی ہے, کبھی تقلید شرک کرواتی ہے. لہذا یہ تقلید کے پٹے کو اپنے گلے سے اتار دو اگر کسی کے مقلد ہے تو, اور آ جاؤ قرآن اور حدیث کی طرف. رب کریم نے قرآن میں کہا کہ تم قرآن کی اتباع کرو. رب کریم نے قرآن میں کہا کہ تم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو. رب کریم نے قرآن میں کہا اطیع اللہ و اطیع الرسول لعلکم ترحمون. اے ایمان والو, تم اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. تو اطاعت کا ذکر قرآن میں موجود ہے, اتباع کا ذکر قرآن میں موجود ہے, لیکن تقلید کرو بلکہ کہیں بھی قرآن میں اور حدیث نبوی میں نہیں ہے. اور یہ تقلید کرنے والے قرآن سے تقلید ثابت کرنے کے لیے اس آیت کا استعمال کرتے ہیں اپنے بیانات میں اور اپنی جہاں کہیں بھی مناظرے ہوتے ہیں وغیرہ. فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, اگر تم نہیں علم رکھتے تو اہل ذکر سے سوال کر لو. وہ سوال بھی کرنا اتباع ہے, اطاعت ہے اللہ کی, کیونکہ اللہ کا حکم ہے فاسألوا اہل الذکر. تقلید کا معنی کیا ہے؟ غیر نبی کی بات کو بلا دلیل مان لینا اور اس کو عمل میں رکھنا, یہ تقلید ہے. غیر نبی یعنی کوئی امتی کچھ بھی بات کہے, بس اس کی اس بات کو مان لینا, تسلیم کر لینا, عمل کرنا اس کے مطابق بغیر دلیل پوچھے ہوئے کہ اس کی دلیل قرآن کی کوئی آیت سے ہے یہ جو عمل آپ بتا رہے, یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث سے ہے یہ عمل, یا صحابہ کے کوئی آثار سے ہے یہ عمل, یہ دلیل نہیں ہے اگر اس کے پاس, تو پھر وہ دلیل نہیں مانگتے ہوئے اس کی بات کو تسلیم کر کے عمل کر رہے, تقلید ہے. اور اس کی اجازت شریعت اسلام میں نہیں ہے. شریعت اسلام میں رب کریم نے سکھا دیا ہے, سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 111 میں, قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین, کہہ دو ان سے جو بول رہے ہیں تمہارے سامنے, یہ علماء, یہ تبلیغی دیوبندی, یہ نام نہاد عالم اور مفتی وغیرہ, اگر تم سچے ہو اپنے اس قول میں, اپنی اس بات میں, تو دلیل پیش کرو. قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین. تو الحمدللہ رب کریم نے ہمیں قرآن میں
بتا دیا ہے کہ تقلید کا کہیں بھی جواز نہیں ہے قرآن میں, اتباع اور اطاعت ہے. اللہ نے کہا سوال کرو, یہ اللہ کی اطاعت ہے کیونکہ اللہ کے فرمان کے مطابق ہم سوال کر رہے ہیں, تو سوال کرنا تقلید نہیں ہے. اللہ رب العالمین کے بندو, بہت سارے لوگ گمراہی پھیلا رہے ہیں اور گمراہی کے راہوں پر لوگ چل بھی رہے ہیں, اس کو اسلام سمجھ رہے ہیں, گمراہی کو اسلام سمجھتے ہوئے عمل کر رہے ہیں. اللہ کی قسم گمراہی جہنم کی آگ میں پہنچانے والی ہے, گمراہی جنت میں نہیں پہنچائے گی. بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی جہنم کی آگ میں پہنچا دے گی. مسلمانوں, اپنے معاشرے سے برائی کو دور کرو. نوجوانوں, اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ. رب کریم نے کہا سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 23 میں, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اور تم پر یہ لازم ہو چکا کہ تم اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کرو اور اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ. آگے رب کریم نے کہا وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفْ, اور اپنے والدین کو اُفْ تک نہ کہو. جھڑکی دینا, جواب دینا یہ بہت بری بات ہے, نہیں کرتے جاؤ پیچھے ہی لگ جاتے آپ, میں تو ادب کے لحاظ میں بول رہا ہوں, پیچھے ہی لگ جاتے, کرتے نا, دکان نہیں بھاگ جا رہی, ہم نہیں بھاگ رہے, لاتے ذرا صبر کرو, ایک سانپ پیچھے لگ جاتے. ایسے الفاظ والدین کے ساتھ جو ہے بچے بولتے ہیں, لیکن یہ چیز درست نہیں ہے, یہ جھڑکی دینے کے برابر ہے. رب نے کہا اف تک نہ کہو, اللہ کو ناپسند ہے آپ کا اف کہنا آپ کے والدین کے سامنے ان کو, تو جھڑکی دینا کتنا بڑا جو ہے اللہ کو ناپسندیدہ عمل ہوگا. تو مسلمانوں, اللہ سے ڈرو, ہمارے والدین ہمارے ساتھ ہے الحمدللہ, اللہ کا شکر ادا کرو اور ان کی عزت کرو, ان کی خدمت کرو. آگے اللہ نے کہا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا, اور ان سے جب بات کرو تو عزت والے الفاظ سے بات کرو, speak to them with noble words, مطلب ان سے جب بات کرو تو عزت کے الفاظوں سے بات کرو. اپنے کندھوں کو جھکائے رکھو, پیٹ میں منڈی نہیں, پیٹ میں منڈی مت ڈالو, میں پیٹ میں منڈی ڈالنے کا نہیں سکھا رہا ہوں, لیکن اپنے کندھوں کو جھکائے رکھو, اپنے والدین کے سامنے سینہ تان کے نہ رہو, ادب ہے ان کا, ایک احترام کرو, ان کا ایک مقام ہے. دیکھو اس آیت پر غور کرو, سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 23, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اور تم پر لازم ہو چکا تم اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کرو, اور اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ. اپنی عبادت کے ساتھ والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنے کو اللہ نے جوڑ دیا اس آیت میں, کتنا بڑا مقام. صحیح بخاری میں ہے, ابو بکر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے, غالباً حدیث 5976 ہے صحیح بخاری کے, 5976, الا انبئکم باکبر الکبائر, کیا میں تمہیں آگاہ نہیں کر دوں, خبردار نہیں کر دوں بڑے گناہوں سے؟ ان صحابہ نے کہا کیوں نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بلا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے سب سے پہلا گناہ شرک, شرک باللہ, الاشراک باللہ, الشرک باللہ, سب سے بڑا گناہ اللہ کے ساتھ شریک کرنا کسی کو. دوسرے نمبر پہ عقوق الوالدین, والدین کے ساتھ نافرمانی کا گناہ, یہ دوسرے نمبر کا بڑا گناہ ہے بڑے گناہوں میں, کبیرہ گناہوں میں. تو والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ, نافرمانی نہ کرو والدین کی, ان کے ساتھ محبت سے, اخلاق سے رہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فَإِنَّ الْجَنَّةَ تَحْتَ أَقْدَامِ أُمَّهَاتِ, اللہ نے جنت رکھا ہے ماؤں کے قدموں کے نیچے, ماؤں کی خدمت کرو. ایک صحابی آ کے سوال کرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, میں کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو ماں باپ میں کس سے زیادہ محبت کروں؟ امک, بولے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تیری ماں سے, ثم امک ثم امک, تین مرتبہ سوال کرنے پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ تیری ماں سے کر تو محبت, تیری ماں سے, تیری ماں سے. پھر چوتھی مرتبہ سوال کرنے پر ثم ابوک, تیرے باپ سے. تین مرتبہ کیوں ماں سے محبت کا مقام؟ وجہ یہ ہے ماں نے ہمیں 9 مہینے اپنے پیٹ میں رکھا, اپنے رحم میں رکھا, تکلیفیں برداشت نہیں کر سکنے والی تکلیفیں رہتی ہیں, لیکن تکلیفیں جھیلی, تکلیفیں برداشت کی, ایک وہ وجہ. دوسری وجہ, ہمیں جب جنی پیدا کی, جب ہم اس کے بطن سے اس دنیا میں آئے,
وہ جو تکلیف تھی جان بھی جا سکتی ہے, کئی عورتوں کا انتقال بھی ہوتا ہے ایسی کیفیت میں اور ہوا بھی ہے, تو بڑی شدید تکلیف رہتی ہے. اس وجہ سے دوسرے یہ دوسری وجہ ہے کہ آپ اپنی ماں سے محبت کریں گے. تیسری وجہ ماں سے محبت کی, دودھ جو اس نے پلایا ہے. ماں کا بڑا مقام ہے. اللہ کے بندو ڈرو اللہ سے جیسے ڈرنے کا حق ہے. باپ جنت کے دروازوں میں سے بہترین دروازہ ہے. وہ جاتا ہے صبح معاش کے لیے اور ضروریات کو پورا کرنے کے لیے کما کر لاتا ہے. تکلیف میں اور دھوپ میں اور بارش میں اور ٹھنڈ میں بس وہ موسم نہیں دیکھتا, جاتا ہے محنت کرتا ہے کیونکہ اس کو ضروریات پورے کرنے ہوتے ہیں. تو باپ کا ایک درجہ ہے, باپ کا ایک مقام ہے. تو اللہ کے بندو والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ. دیکھ رہا ہوں آج تیسرا دن تھا اورنگ آباد مجھے آ کر, بسم اللہ, جو کل کیمپ ہوا ایک دن کا رقیہ شرعیہ کا, کچھ لوگ آ کر اپنی کیفیتیں بیان کر رہے ہیں. گویا کہ کہتا ہے, گویا کہ کہتی ہے ماں کہ بیٹا ہے میرا مجھ پر ظلم کر رہا ہے. باپ نہیں ہے, یہ بیٹا ہے اور یہ میری ایک بیٹی ہے, ہم دونوں اس کو ہینڈل نہیں کر سک رہے. اس کے عجیب فرمائشیں ہیں, بڑے مسائل ہیں. اللہ میرے اس بھائی پر رحمت نازل کرے, ان کے پورے خاندان پر اللہ رحمت نازل کرے, آمین. اس کی بہت زیادہ خواہشات ہیں. اللہ سے ڈرو نوجوانوں, دیکھو اپنے گھر میں کہ کیا ہے نظام معاش کا, اور اللہ رب العالمین نے جو عطا کیا ہے اس میں خوش رہو, اللہ کا شکر ادا کرو. اللہ عز و جل نے کہا کہ تم شکر کرو گے ہم تمہیں مزید عطا کریں گے, تو شکر ادا کرو, کہتے رہو اللہم لک الحمد کلو ولک الشکر کلو وإلیک یرجع الامر کلو. اللہ کا شکر ادا کرو, اللہ کی تسبیح تمحید بیان کرتے رہو, اللہ عطا کریں گے. تکلیف نہ دو گھر والوں کو. نوجوانوں, بہت سارے ایسے بھی واقعات آئے ہیں کیفیت لوگوں کی کہ میری بیٹی کو نکاح کر کے میں دی ہوں, مہینہ کچھ ٹھیک رہی پھر واپس میرے گھر پر لا کے چھوڑ دیے, نہ فون آتا ہے نہ کچھ نہ کیا, نہ آ کر لے جانے کی بات کرتے ہیں, کچھ نہیں, بڑے تکلیفیں دے رہے ہیں, بڑا ظلم ہے. اللہ سے ڈرو اللہ کے بندو, اللہ سے ڈرو. رب کریم کی بارگاہ میں کل کھڑنا ہے, کیا جواب دیں گے اللہ کو وہاں پر جب اللہ سوال کرے گا. اور ان نبت شرب بھی کل شدید, اللہ جبار ہے, اس کی پکڑ بڑی مضبوط ہے, وہ اللہ پکڑ لے گا تو پھر کون آپ کو راحت وہاں پر دلا سکے گا اللہ کی جہنم سے؟ کوئی نہیں. اللہ کے بندو اللہ سے ڈرو, اللہ بخش دے گا. ظلم کر رہے ہیں بیویوں پر ظلم کرنے والوں, اللہ رب العالمین کی جہنم سے ڈرو اور اللہ سے ڈرو. آج تم ظلم کرو گے, الظلم ظلمات یوم القیامہ, ظلم اندھیروں کی شکل میں اٹھایا جائے گا کل قیامت کے دن. اللہ سے ڈرو مسلمانوں, نہ کرو ظلم اپنے آپ پر اور نہ ہی اپنے گھر والوں پر. انتخاب جب کر رہے نکاح کرنے سے قبل تو دیکھو کہ اس میں دینداری ہے یا نہیں. میں لڑکی والوں سے بھی کہوں گا, لڑکے والوں سے بھی کہوں گا, اور تمام نوجوانوں سے کہوں گا کہ صحیح بخاری حدیث نمبر 5090 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں, اس حدیث پر غور و فکر کرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے جس لڑکی سے تم نکاح کر رہے ہو اس میں چار چیز دیکھو, چار اسباب کی بنا پر نکاح کیا جاتا ہے, خوبصورتی, مال و دولت, خاندان اور دینداری. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے فَظْفِرْ بِذَاتِ الدِّينِ تُرْبَتْ يَدَاكْ, تم دین کو ترجیح دو, اور اگر تم ایسا نہ کرو, دین کو ترجیح نہ دو, تمہارے ہاتھ مٹی میں مل جائے, خاک آلود ہو تمہارے ہاتھ. نبی کی بد دعا ہے, دین کو ترجیح دو. لوگ خوبصورتی کو ترجیح دیتے ہیں, لوگ مال و دولت کو ترجیح دیتے ہیں, لوگ خاندان, ویل ریپیوٹڈ خاندان ہے اس کو ترجیح دیتے, لیکن دین کو ترجیح نہیں دیتے. دین کو سب سے زیادہ اہمیت دو مسلمانوں. کیا کرو گے, پیسے والی خوبصورت اور ویل ریپیوٹڈ خاندان کی گھر میں لاؤ گے اور اس کے پاس دین نہیں رہے گا تو دنیا بھی زندگی میں بھی جو ہے عذاب رہے گا اور آخرت کی زندگی میں بھی عذاب اکبر. دنیا میں عذاب ادنا, آخرت میں عذاب اکبر. اللہ سے ڈرو مسلمانوں. لڑکی کو بھی چاہیے کہ لڑکے میں چار چیز دیکھیں, خو
خوبصورتی پیسہ خاندان اور دینداری لڑکی کے پاس پیسہ دیکھنا کس لیے ہے جہیز کے لیے اللہ کی قسم نہیں حرام ہے جہیز اللہ سے ڈرو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابیہ آئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہتی ہیں کہ میں آپ کو حبا کرتی ہوں آپ مجھ سے نکاح کر لیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دیکھے اور اپنے سر کو اپنے نگاہوں کو نیچے کر لیے تین مرتبہ وہ صحابیہ نے کہا نبی اپنی نگاہیں نیچے کر لیے ایک صحابی اٹھ کر کھڑے ہوتے ہیں کہتے ہیں کیا میں ان سے نکاح کر لوں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوال صحابیہ سے نہیں کرتے کہ جہیز میں کیا ہے تمہارے پاس ان کے ساتھ نکاح کرنے کے لیے نہیں نبی صحابی سے سوال کرتے ہیں مہر میں دینے کے لیے تمہارے پاس کیا ہے اللہ اکبر هل عندك من شيء تمہارے پاس کوئی چیز ہے صحیح بخاری حدیث نمبر 5087 5087 اور صحیح بخاری حدیث نمبر 5130 میں آپ کے سامنے جو بیان کر رہا ہوں انہوں نے کہا نہیں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ میرے پاس جاؤ جا کر دیکھو خاتم من حدید انگوٹی لوہے کی ہے تو وہ تو بھی لے کر آؤ مہر میں دینے کے لیے وہ صحابی جاتے ہیں گھر میں تلاش کرتے ہیں جو کچھ بھی نہیں ملتا ان کو کچھ بھی نہیں ہے وہ آ جاتے ہیں آ کر کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ نہیں ہے میرے پاس لوہے کی انگوٹھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کیا ہے تمہارے پاس انہوں اپنی تہبند بتاتے ہیں کہ میرے پاس یہ تہبند ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں یہ تہبند تمہیں کافی نہیں ہے تم اس کو کیا دیں گے خاموشی اختیار ہو جاتے ہیں وہاں پر اور پھر جو ہے مسئلہ وہاں پر رک جاتا ہے کچھ دیر کے لیے صحابی بیٹھ جاتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مجلس ختم ہوتی ہے تب وہ صحابی سے سوال کرتے قرآن میں سے تمہارے پاس تمہیں کتنا یاد ہے سورۃ کذا و کذا سورۃ کذا و کذا عددھا انہوں نے فلاں سورت یاد ہے فلاں سورت یاد ہے ایسا گنتی بتائے صحابی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں نے ان سورتوں کے عوض تمہارا نکاح ان سے کر دیا فقد ملکتکھا اللہ اکبر آسان ہے نکاح مشکل بنا دیے اللہ سے ڈرو مسلمانوں جہیز کی لعنت کو ختم کرو معاشرے سے ہم نوجوان ختم کر سکتے ہیں آپ کے گھر والے یہ کہتے ہیں کہ نہیں لینا ہے مانگیں گے آپ سختی سے منع کر دیجئے کہ مجھے نہیں لینا ہے کیونکہ شریعت میں جہیز کا جواز نہیں ملتا جہیز لینے کا اب اگر کوئی ماں باپ یہ کہتے ہیں ہم مانگ نہیں رہے ہیں وہ خوشی سے دے رہے ہیں نہ لیجئے سختی سے منع کر دیے آپ اگر سختی سے منع کر دیں گے نوجوانوں تو انشاءاللہ بإذن اللہ لعنت ختم ہو سکتی ہے آپ کہہ دیجئے اگر اب بہت زیادہ ہی زبردستی کر رہے پھوپھی خالہ مامی چاچی وغیرہ یہ لوگ بہت زیادہ کرتے نا اللہ رحم کرے ان عورتوں پر اور مردوں پر بھی آمین ان سے کہہ دیجئے جس دن نکاح طے ہوگا اسی دن فوراً بھاگ جاؤں گا نکاح کے دن نہیں رہوں گا اگر آپ یہ جہیز لینے کی ضد لگائے رکھ رہے ہیں تو یہ کہہ لیجئے اپنے گھر والوں سے اور لڑکی والوں سے بھی کہہ دیجئے کہ آپ لوگ جو خوشی سے دینے کی بات جو کر رہے ہیں نا آپ کے پاس ہے اس لیے خوشی سے دینا چاہ رہے ہیں وہ مجھے نہیں چاہیے جس کے پاس نہیں ہے وہ سود لے کر جہیز دے رہا ہے اپنی بیٹی کو لعنت میں رہ رہا ہے اللہ کے نبی نے لعنت کیے سود دینے والے پر لینے والے پر سود کی تحریر کرنے والے پر سود کے لیے گواہ دینے والے پر چار لوگوں پر اللہ کے نبی نے لعنت کیے ہیں صحیح بخاری حدیث نمبر 2086 آپ یہ کہیے جس کے پاس نہیں ہے سود لے کر دینا پڑ رہا ہے اس کو کیوں تم نے جو معاشرے میں جو ہے ایک نظام بنا رکھے ہیں جہیز دینے کا تم جیسے لوگ دینے کی وجہ سے اب جو ہے معاشرہ بگڑ رہا ہے مجھے نہیں چاہیے سختی سے بولو اور جس کے پاس انفلوئنس نہیں ہے ذرائع نہیں ہے سود لینے کے بھی نہیں لے سکتا قرضہ آسانی سے نہیں مل رہا وہ سوچ سوچ کے باپ مر کے دفن ہو رہا بیوہ ماں انویٹیشن کارڈ رقعہ چھپا کر جا رہی ہے اور مسجد کے باہر کھڑ کر یہ کہہ رہی ہے کہ میری بیٹی کی فلاں تاریخ کو شادی طے ہے مجھے دیجئے تاکہ میں جہیز دے سکوں اپنی بیٹی کو ودا کر سکوں اللہ اکبر ایسا ہو رہا ہے ہمارے سامنے ہمارے آنکھوں کے سامنے سب ہو رہا ہے نئی باتیں کچھ بھی نہیں یہ معاشرے میں سے اس بگاڑ کو ہٹانے کے لیے
کتابچے چھپے تقسیم ہوئے کتابیں لکھی گئی تقسیم ہوئی تحریک چلی جہیز کے خلاف میں مہم چلے بہت سارے لیکن نہیں کامیاب کامیاب ہوں گے انشاءاللہ کب جب ہم مرد مرد بن جائیں گے انشاءاللہ بإذن اللہ ہمارے گھر والوں پر ہم سختی کریں گے نہیں لیں گے ہم انشاءاللہ یہ لعنت کو اپنے گھر میں نہیں لائیں گے جہیز کی اور لڑکی والوں کو بھی سختی سے منع کر دیں گے انشاءاللہ پھر دیکھو الرجال قوامون علی النساء مرد حاکم ہوتا ہے عورتوں پر میں میری مردانگی سے محنت کروں گا انشاءاللہ بإذن اللہ رب کے بارگاہ میں اپنے آپ کو جھکاؤں گا رب کی عبادت کروں گا رب سے مانگوں گا اور محنت کروں گا رب مجھے عطا کرے گا میں تمام چیزوں کی ضروریات جو زندگی میں چاہیے زندگی گزارنے کے لیے جو ضروریات کی چیزیں وہ میں تیار کروں گا اس کے بعد نکاح میں لاؤں گا مجھے ایک چمچ ایک گلاس نہیں چاہیے اس گھر کا ایک چادر نہیں چاہیے اس گھر کی اس لڑکی کے ساتھ جہیز مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے یہ عزم کریں گے ہم نوجوان انشاءاللہ لعنت ختم ہوگی اور ایک بات سورہ نساء سورہ نمبر 4 کی آیت نمبر 7 سے 14 تک آپ پڑھیے میراث کا اللہ نے بیان کیا ہے انہیریٹنس وراثت یہ تقسیم کرنا شروع کر دیں گے نا ماں باپ کے انتقال کے بعد اگر کوئی بھائی بڑا ہے ماں باپ کی چھوڑی ہوئی پراپرٹیز ہے جو وراثت ہے وہ اللہ سے ڈرتے ہوئے اللہ کی جہنم سے ڈرتے ہوئے صحیح تعلیمات نبوی کے مطابق اللہ کی شریعت کے مطابق ہم جو ہے تقسیم کر دیں گے بھائیوں میں بہنوں میں حق کسی کا نہیں مار لیں گے نہیں دبا لیں گے تو یہ جہیز کی لعنت برخاست ہو جائے گی انشاءاللہ برخاست ہو جائے گی معاشرے سے کیونکہ بھائی معلوم ہے کہ جی ہاں جو کچھ بھی پراپرٹی ہے اس میں سے ورثہ ملنے والا ہے وراثت الحمدللہ جہیز کی لعنت ختم ہو سکتی اللہ کے بندو ڈرو اللہ سے اور مہر بھی اتنا زیادہ نہ بڑھا دو جوڑے کو جو ہے آٹو ڈرائیور 50,000 روپے جوڑے کی رقم بول کے مانگتے ہیں بی کام پڑھا ہوا ہے لڑکا بولے تو 1,00,000 روپے جوڑے کی رقم سپلینڈر ہونا یا پیشن ہونا یا ایکس وائی زیڈ گاڑیوں کے نام یہ گاڑی ہونا 5 تولے سونا ہونا 25 تولے چاندی ہونا اور یہ لمبی فہرست ہے یہ تمام چیزیں چاہیے ایسی فہرست بھی جاتی ہے جو ماڈرن فقیر جو ہے بھیجتے ہیں کہ ہماری یہ مانگ ہے اللہ کے بندوں کو ڈرنا چاہیے اللہ اکبر تو اب جب یہ بھیج رہے ہیں تو لڑکی والوں کے جانب سے بھی مہر کا ایک نظام بن چکا ہے مہر وہ لوگ مانگتے ہیں مہر کتنا دیں گے آپ سوال رہتا اب مہر اگر وہ کم بولے تو نہیں مہر اتنا نہیں 50,000 روپے مہر 51,000 ایسا اللہ اکبر اللہ کے بندو آؤ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے طرف آؤ سنن ابو داؤد حدیث نمبر 2109 عوف بن مالک رضی اللہ عنہ نے جب نکاح کیے کھجور کی گٹلی کے برابر سونا اپنی بیوی کو مہر میں دیے 2125 نمبر والی حدیث سنن ابو داؤد کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کا نکاح فاطمہ کا رضی اللہ عنہ علی رضی اللہ عنہ کے نکاح میں دیے اب علی رضی اللہ عنہ سے کہتے ہیں کہ کیا ہے تمہارے پاس اس کو دینے کے لیے علی سے کہتے ہیں رضی اللہ عنہ کیا ہے تمہارے پاس فاطمہ کو دینے کے لیے مہر میں وہ کہتے ہیں میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی ان کو یاد دلاتے ہیں وہ حتمی ذراع جو تمہارے پاس تھی وہ کہاں ہے بس وہی دے دو مہر میں اتنا آسان تھا اور آج کیا ہو رہا ہے ہمارے مسلم معاشرے میں اللہ ہدایت دے مسلمانوں اٹھاؤ سنن ابو داؤد حدیث نمبر 2106 عمر رضی اللہ عنہ خلیفہ ثانی سیکنڈ کیلف آف اسلام عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ روایت وہ کہتے ہیں کہ لوگوں عورتوں کا مہر اتنا زیادہ بڑھا کر نہ دو بہت زیادہ بڑھا کر نہ دو مہر اگر بہت زیادہ دینا ہوتا شریعت میں ہوتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کر کے دکھا دیتے اللہ کے پاس تقوی والی بات ہوتی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کر گزرتے تو عورتوں کا مہر بھی اتنا زیادہ نہ بڑھا دو بہت آسان ہے نکاح مہر قرآن میں ابھی آپ کے سامنے حدیثیں پیش کیا 5087-5130 صحیح بخاری قرآن کے بدلے میں جو صورتیں ان کو یاد تھی بس وہی تمہارا مہر ہے یاد کروا دینا اتنا آسان ہے
زنا آج عام ہو گیا ہے نکاح مشکل اللہ سے ڈرو علم ہوتا تو یہ سب چیزیں نہیں ہوتی علم ہوتا تو جہنم کا خوف بھی ہوتا اللہ کا خوف بھی ہوتا تو یہ برائیوں سے اپنے آپ کو بچاتے اور اللہ رب العالمین کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے منہج پر ہی اپنے پیروں کو اپنے قدموں کو استقامت سے رکھتے گامزن رہتے اس منہج پر لیکن علم سے دوری ہے نا چلتا یہ جو چلتا ہے نا یہ چلتا ورڈ کو زندگی میں سے نکال دو چلا دے گا جہنم کی آگ میں پہنچا دے گا جہنم کی آگ میں چلا دے گا جہنم میں یہ چلتا اللہ سے ڈرو مسلمانوں یہ چلتا وغیرہ چھوڑو شریعت میں جو تعلیمات ہے بس اسی کے مطابق ہماری زندگی ہماری موت تک ہمیں گزارنا ہے اللہ رب العالمین کے بندو زنا جس قوم میں عام ہو جاتا ہے سود جس قوم میں عام ہو جاتا ہے وہ قوم اپنے آپ پر اللہ کے عذاب کو حلال قرار دے دیتے ہیں الفاظ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے یہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں مسند ابی یعلا میں حدیث نمبر 4981 ہے یہ زنا آج عام ہو گیا ہے نوجوانوں عاشقی کر رہے ہو تو سن لو یہ زنا ہے یہ جو لو جہاد بول کے بی جے پی والے اللہ ان لوگوں کو جو ہے دین اسلام سے نواز دے آمین ہمارا کام ہے جو رمیش ہے جو جان ہے ان تک دین اسلام پہنچانا ہم تو نریندر مودی کو بھی جو ہے دین اسلام پہنچانے کی جو ہے عزم اور ارادہ رکھتے ہیں کہ ہم وہاں تک بھی پہنچے اور ہم اس بندے کو بھی بتا دے کہ اے اللہ کے بندے تجھے اور مجھے پیدا کرنے والا کوئی اور نہیں صرف اور صرف ایک اللہ وحدہ لا شریک ہے بے شک تو پیدا ہوا کسی نان مسلم کو اس لیے تو ہندو ہے اس لیے تو نان مسلم ہے اگر تو پیدا ہوتا کسی کرسچن کو تو کرسچن رہتا لیکن تو یہ جان لے کہ اسلام ہی صحیح مذہب ہے صحیح دھرم ہے صحیح ریلیجن ہے اس کو ہم اسلام بتانے کی اور اسلام قبول کرنے کی بات رکھنے کا اس کے سامنے ہم یہ ارادہ اور یہ عزم رکھتے ہیں اپنے اندر الحمدللہ تو ہم کو ان کو گالی نہیں دینا ہے ان تک دین اسلام پہنچانا ہے تو یہ بی جے پی والے جو کچھ بھی کہہ رہے ہیں کہ لو جہاد وغیرہ اسلام میں لو جہاد کا نظام ہی نہیں ہے یہ اسلام کو بدنام کرنے کے ان لوگوں کے کام رہتے ہیں اللہ ان سب کو دین اسلام سے نواز دے دین اسلام کی تعلیمات یہ سمجھ جائیں اور اسلام قبول کر لے چاہے وہ موہن بھاگوت ہو آر ایس ایس کا چیف یا جو کوئی بھی اللہ سب کو ہدایت دے آمین اللہ ہم سے وہ کام لے لے جو کام اللہ کے نبی اور صحابہ سے اللہ نے لیا تھا کفار تک ہم پہنچے اور بتا دے کہ تم کو اور ہم کو پیدا کرنے والا اور پوری کائنات کا نظام چلانے والا صرف اور صرف ایک اللہ وحدہ لا شریک ہے اللہ ہمارے اندر وہ جذبہ پیدا کر دے اور وہ علم ہمیں عطا کر دے ہمیں اللہ رب العالمین یہ دنیا کی لذتوں سے دور کر دے دنیا کی مٹھاس ہمارے اندر باقی نہ رکھے اللہ جنت کمانے کی تڑپ ہمارے اندر اللہ پیدا کر دے جہنم سے اپنے آپ کو بچانے کی تڑپ اللہ ہمارے اندر پیدا کر دے آمین تو لو جہاد وغیرہ کوئی چیز نہیں ہے اسلام میں اس کا کوئی تعلق نہیں ہے ایل بی ڈبلیو اسلام میں نہیں ہے لو بیفور ویڈنگ اسلام میں نہیں ہے نکاح کے بعد ہی محبت کا نظام ہے نکاح سے پہلے کوئی محبت نہیں سمجھ میں آ رہا مسلمانوں زنا ہوتا ہے عینان تزنیان نبی نے کہا آنکھیں بھی زنا کرتی ہے آپ اگر کوئی لڑکی سامنے سے آ رہی ہے آپ جا رہے نظر پہلی پڑ گئی آپ وانٹیڈلی جان بوجھ کر آپ نے نہیں دیکھے اس کو کوئی لڑکی کو سامنے سے آ رہی اچانک پڑ گئی آپ نظر جو ہے نیچے کر لیجئے دوسری مرتبہ اچھی لگی کر کے اٹھا کر دیکھنا آنکھوں کا زنا ہے اب اس طریقے سے پھر کیا ہوتا ہے نمبر شیئر ہوتے ہیں تھوڑی سی بات ہو جاتی نمبر شیئر ہوتے اس کے بعد جو ہے کیونکہ ٹیکنالوجی کا دور ہے نا میسیجز عاشقی کے یہ زنا ہے انگلیاں زنا کر رہی ہے سمجھ فون پر بات ہو رہی ہے اس کی آواز میں سن لوں میٹھی آواز یہ کان کا زنا ہو رہا ہے میں اس سے عاشقی کے الفاظوں کے ساتھ بات کر لوں زبان کا زنا اس کے ساتھ میں چل کر کسی چمن میں چلے جاؤں یا کہیں بھی گھومنے پھرنے نکل جاؤں پیروں کا زنا اس کے ہاتھ میں ہاتھ ڈالوں ہاتھ کا زنا
شرمگاہ تو بعد میں تصدیق اور تکذیب کرے گی، سب سے پہلے ہمارے جسم کے اعضاء جو ہے یہ تصدیق کر رہے ہیں زنا کی۔ اس لیے بچو مسلمانوں، رب نے کہا سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 32 سورہ نمبر 17، ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشه وساء سبيلا، اور تم قریب بھی نہ جاؤ زنا کے، بے شک وہ بہت بے حیائی کا راستہ، برا راستہ ہے۔ رب نے کہا قریب بھی نہ جاؤ زنا کے، یہ زنا کے قریب جانے کے برابر ہے یہ سب چیزیں کرنا۔ فیس بک ہے، ٹویٹر ہے، واٹس ایپ ہے، ای میل ہے اور دیگر ذرائع ہیں، یہ سب چیزوں کے ذریعے سے لڑکیوں سے تعلق نہ رکھو۔ جہاں پر والدین رشتہ کر دے بیٹھ جاؤ، الحمدللہ نکاح کر لو، لیکن نکاح سے قبل دیکھو کہ اس کے اندر دین ہے یا نہیں۔ اگر والدین غلطی کر رہے، پیسہ، خوبصورتی اور جو ہے خاندان دیکھ رہے، دین نہیں دیکھ رہے، تو والدین کی اصلاح کرو، نہیں کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، نہیں کروں گا انشاءاللہ۔ لڑکیوں کو بھی چاہیے کہ یہی ضد میں رہے کہ میرے نبی کے مطابق میں دین کو ترجیح دوں گی، میں جو ہے خوبصورتی، پیسہ اور خاندان نہیں دیکھوں گی۔ اللہ رب العالمین کی شریعت کے مطابق اپنا عقیدہ اور عمل بنائیں گے تو انشاءاللہ جہنم سے بچ جائیں گے، دنیا میں بھی جو ہے آفات سے بچے رہیں گے، عافیت میں رہیں گے۔ آفات سے بچے رہیں گے اور عافیت میں رہیں گے اللہ کی، اگر آپ شریعت کے مطابق اپنا عقیدہ اور عمل بنا لیں گے، شریعت اسلام۔ مسلمانوں، اس زنا سے بچو، اللہ رب العالمین سے ڈرو، اللہ رب العالمین سے ڈرو۔ ہاتھ سے بھی زنا کچھ کرتے ہیں، ماسٹربیشن، سمجھ میں آ رہا؟ حمام میں جو زنا اپنے ہاتھ سے کر رہے، کھلے ہوئے الفاظوں میں بول رہا ہوں، اللہ سے ڈر جاؤ۔ بہت سارے لوگ آ کے اپنی یہ کیفیت بولتے ہیں، شیخ سمجھ میں نہیں آتا، یہ چھوڑنا چاہتا ہوں، لیکن ایسے بھی باتیں بہت سارے بھائی لوگ آ کے بولے ہیں۔ میں کہوں گا کہ وہ بھی زنا ہے، زنا ہے وہ، اللہ سے ڈرو۔ ولا تقربوا الزنا، اللہ نے کہا قریب نہ جاؤ زنا کے، کسی کو بھی ذہن میں رکھ رہے اور جو ہے منی خارج کر رہے ہیں، اللہ سے ڈرو۔ حمام میں ہو، اللہ دیکھ رہا ہے، یہ بات اپنے دل میں رکھو، بچو زنا سے۔ بند کمرے میں رہو، اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، یہ بات دل میں رکھو، بچو زنا سے، بچو اللہ رب العالمین کی جہنم سے، بچا لو اپنے آپ کو اللہ کی جہنم سے۔ ڈرو جیسے ڈرنے کا حق ہے، دل میں اللہ کے اسماء الحسنہ کو یاد رکھو کہ بصیر اللہ، ہر چیز دیکھنے والا، مجھے دیکھ رہا ہے، علیم اللہ، العلیم البصیر اللہ، مجھے جان رہا ہے میں کیا کر رہا ہوں، اللہ سے ڈرو۔ اللہ جلال ہے، اللہ جبار ہے، اللہ قہار ہے، اس کی یہ صفات کو بھی ذہن میں رکھو۔ غفور الرحیم ہے، غفور الرحیم ہے، یہ بات تو دماغ میں ہے، بخش دے گا، رحم کرے گا، لیکن جبار بھی جب پکڑ کر لے گا تو پھر کوئی آپ کو نہیں بچائے گا اللہ کے اس پکڑ سے، اللہ کے اس جبر سے، پہنچا دے گا اللہ جہنم کی آگ میں۔ اللہ سے ڈرو نوجوانوں، علم حاصل کرو، توحید کو جانو، اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے، اللہ کی اطاعت کیا ہے، رسول اللہ کی اطاعت کیا ہے، صحابہ کا منہج کیا ہے جانو۔ اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، ترمذی حدیث نمبر 2192 طائفہ منصورہ کے بارے میں یہ حدیث ہے، یعنی جس کی مدد اللہ کرتا ہے اس جماعت، اس گروہ کے بارے میں یہ حدیث ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، لا تزال طائفة من امتی منصورین لا يضرهم من خذلهم حتى تقوم الساعة، میری امت میں ایک گروہ ایسا رہے گا جس کو اللہ رب العالمین کی مدد حاصل ہوگی، اللہ کی نصرت، اللہ کی مدد ملتے رہے گی، ان کا کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا اور وہ جماعت قیامت تک رہے گی۔ اس حدیث کی تشریح میں امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ، مسند احمد جس کی کتاب ہے، ان کا ایک قول ہے، اِن لَمْ تَكُونُوا هَذِهِ الطَّائِفَ الْمَنْصُورَ اصحاب الحدیث فلا ادری من ہم، یہ طائفہ منصورہ اگر اصحاب الحدیث نہیں ہے تو میں نہیں جانتا کہ وہ کون ہے۔ یہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے استاد ہے، احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے اور ایک استاد علی بن المدینی، وہ بھی یہی کہتے ہیں اس حدیث کی تشریح میں، ہم اصحاب الحدیث،
طائفہ منصورہ سے مراد اللہ کی مدد جس جماعت کو حاصل ہوگی اور وہ جماعت قیامت تک رہے گی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر قیامت تک جو جماعت رہے گی, وہ جماعت کے بارے میں بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے استاد علی بن المدینی کہتے ہیں ہم اصحاب الحدیث. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کیا کہتے ہیں, مسألۃ الاحتجاج بالشافعی, کتاب کا نام ہے, صفحہ نمبر 47, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے الفاظ اس میں ہے, طائفہ منصورہ یعنی اہل الحدیث, جو گروہ جس کو اللہ کی مدد حاصل ہوگی قیامت تک وہ گروہ رہے گا, وہ جماعت رہے گی, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں یعنی اہل الحدیث. اللہ سے ڈرو, منہج محمد صلی اللہ علیہ وسلم, منہج صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین ایک ہی ہے, وہی منہج جہنم سے بچ کر جنت میں جانے والا منہج ہے. باقی 72 مناہج, 72 راستے, 72 گروہ, 72 فرقے, 72 جماعتیں جہنم کی آگ میں جائیں گی. 73 ہو گئے, میرے نبی نے کہا ستفترق امتی علی 73 فرقتا. ترمذی حدیث نمبر 2128, میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی, کلہم فی النار, تمام کے تمام جہنم کی آگ میں جائیں گے, الا واحدہ, سوائے ایک کے. صحابہ پوچھے قالوا من ہم یا رسول اللہ, وہ کون ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ نبی فرمائے مانا علیہ واصحابی, میں جس پر اور میرے صحابہ جس پر ہے, وہی راستے پر چلنے والی گروہ, چلنے والا گروہ اور چلنے والی جماعت, وہ فرقہ ہی جنت میں جائے گا, باقی تمام 72 جہنم کی آگ. اس فرقے, اس گروہ, اس طائفہ منصورہ کے بارے میں محدثین کے اقوال دلائل کے ساتھ میں آپ کے سامنے رکھ دیا ہوں. اللہ سے ڈرو, آ جاؤ منہج محمد صلی اللہ علیہ وسلم, منہج صحابہ پر, تمام مناہج کو چھوڑ کر تقلید کے پٹوں کو اتارو, تقلید کے راستے کو چھوڑو, اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر آ جاؤ, اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اطاعت اللہ کے راستے پر آ جاؤ, جہنم سے آپ بچ جاؤ گے, جنت کے وارث آپ بچ جاؤ گے. اللہ رب العالمین سے میں دعا کرتا ہوں, اللہ رب العالمین ہم سب کو قرآن اور حدیث ویسے سمجھا دے جیسے صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین سمجھے, اور قرآن اور حدیث پر اللہ ہمارا ویسا عمل بنا دے ہماری آخری سانس تک جیسے صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین اور ان کی اتباع کرنے والوں نے عمل کیے. اللہ عز و جل سے دعا ہے, اللہم البسنا لباس التقوى والزمنا كلمة التقوى وامتنا حين ترضى, اللهم اصلح احوال المسلمين في كل مكان, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم, واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.